ابي ان شاء الله. قولي گلزارِ قادریت بارش جبہ مولائے کائنات منبع مخزن پیکر خلوص و وفا سیدی سرکار گلزار ملت قبلہ مد ذیل نورانی کی بھی زیارت ہم کریں گے انشاءاللہ. سردی کا موسم ہے تو ٹھنڈ تو لگ رہی ہوگی, لگ رہی ہے نا؟ نہیں لگ رہی؟ ٹھنڈی میں ٹھنڈی لگنا چاہیے نا. تو نہیں لگ رہی ہے تو پھر دقت والا مسئلہ ہے, پھر وہ دکھوانا پڑے گا ٹھنڈی کیوں نہیں لگ رہی. ٹھنڈی تو لگنا چاہیے. اور ابھی جب ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تو پھر گرمی لگے گی, مجھے تو لگے گی, کیونکہ ہم محنت کریں گے. اور جب آپ بھی محنت کریں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کو بھی گرمی لگے گی, ٹھنڈ کا احساس نہیں ہوگا. بڑی خوبصورت سجاوٹ ہے, سبحان اللہ, شامیانہ نہیں ہے اس میں. کھلے آسمان کے نیچے ہم لوگ بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے. آئیے عقیدت و محبت کے ساتھ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ مل کر بآواز بلند پیش فرما لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا مقام کیا دیکھے, تیرے قدموں میں جو ہے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا آقا, کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا بس خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے, بس کہتے ہیں بلا وجہ بلا وجہ بلا وجہ ایسے ہی ایسے ہی ایسے ہی دل بس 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 خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے. اللہ ہلکا صحیح بھاری ہے بھروسہ ہے تیرا, اللہ ہلکا صحیح بھاری ہے بھروسہ ہے تیرا, اور تیری سرکار
تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈ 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 بیٹا تیرا ہے جو میرا غوث ہے اور لاڈ لاڈ بیٹا تیرا ہے علیکہ یا حبیب اللہ چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آجا چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آجا ہم بھی ٹوٹی ہوئی تیرے لیے بیٹھے ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے محفل سجائے بیٹھے دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے جنہیں تمہاری محبت سرفراز کیا ہے جنہیں تمہاری محبت سرفراز کیا ہے جنہیں تمہاری محبت سرفراز کیا تمہارے نام پہ سب کچھ لٹائے بیٹھے تمہارے نام پہ سب کچھ لٹائے بیٹھے سے تیرے لوگ لگائے بیٹھے جو وستہ سے تیرے لوگ لگائے بیٹھے بول جو وستہ سے تیرے لوگ لگائے بیٹھے جو وستہ سے تیرے لگائے بیٹھے خدا گواہ زمانے بچھائے بیٹھے خدا گواہ زمانے بچھائے بیٹھے ہم ہیں کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے یہ ایک ہم ہیں کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ
وسلم عليه يا حبيب الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا منبع العلم والحلم والحكم وآله وآله وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بنتي بھائی جا رہے ہیں. اچھا تو آپ کی فرمائش کا کلام پڑھنے جا رہا ہوں. تو شکریہ. مطلب کیا آپ سنیں گے نا کہ جا رہے ہیں نا؟ کیونکہ آپ ہی کی فرمائش ہے. آپ ہی چلے جائیں گے تو پھر میں اپنی خواہش کا خواہش ماشاءاللہ یہ سب اوپر بیٹھے یہ وہ سچ ہے کہ جسے جہاں جہاں مان گیا ماشاءاللہ. بہت دیر سے آپ دیر سے آپ سن رہے ہیں. حضرت نے بتایا کہ بات صحیح ہے بات صحیح ہے. اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سینوں میں اور قوت عطا فرمائے. ماشاءاللہ تزمین بر کلام میں اللہ حضرت یہ وہ سچ ہے کہ جسے جہاں مان گیا در پہ آیا جو گدا بن کے وہ سلطان گیا اور اس کے انداز عنایات پہ قربان گیا نعمتیں بات تجسد وہ زیشان گیا نعمتیں بات تجسد وہ زیشان گیا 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 تجھ سے منہ پھیر کے جو جانب قرآن گیا. سبحان اللہ نہیں کہہ رہا. یا رسول اللہ تجھ سے منہ پھیر کے جو جانب آن گیا سرخ رو ہو کہ نہ دنیا سے وہ انسان گیا کتنے گستاخ بنے کتنوں کا ایمان گیا اہل خیبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا اہل خیبر جلد طرف پیان گیا
جانا دوستی سے کوئی مطلب نہ مجھے بیر سے ان کے صدقے میں مجھے ان کے صدقے میں مجھے تو نہ پڑا غیر سے ان کا شیطان مجھے کیا حرم و دیر سے کام انہیں جانا انہیں مانا رکھا غیر سے کام انہیں مانا رکھا خیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پڑھیا یا حبیب اللہ بام
سد پید تمناؤں کے زینے پہنچے بامِ مقصد پہ تمناؤں کے زینے پہنچے لبِ ساحل پہ نصیر ان کے سفینے پہنچے اور جن کو خدمت بلایا تھا نبی نے پہنچے جن کو خدمت بلایا تھا نبی نے پہنچے جانو دل ہو دکھ درد مصطفیٰ نے سارے مٹا دیے ہیں دکھ درد مصطفیٰ نے سارے مٹا دیے ہیں راحت کے جام بھر کر مجھ کو پلا دیے ہیں خوشیوں کو میرے گھر کے رستے دکھا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے چلا دیے جس را چل دیے آقا جس را چل جائے کوچے پسند جس را چل گئے کوچے پسند مل کر بول بولنے جس راہ چل گئے اونچے پسر دیے اور محشر کے دن پریشان ہر ایک فرد ہوگا دوزخ کے ڈر سے چہروں کا رنگ زرد ہوگا تو شاہِ امم کے دل میں
امت کا درد ہوگا اللہ کیا چاہم ابھی نسرت ہوگا اللہ کیا چاہم ابھی نسرت ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے رو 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 مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ان کی مہک دل کے مل کر بولے ان کی مہک دل کے اور احمد رضا چلے جب جب جنت کرانے واجب تو آنکھیں تھی سوئے کعبہ تیبہ پہ دل تھا راغب طوفان جو گھر کے آیا تو بولے نبی کے نائب آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ان مہک دل کے چل دیے جس راہ چل گئے اونچی اونچی پس دیے اور روح الامین نے دیکھ لی رفعت پہ ان کی آنکھیں روح الامین دیکھے رفعت پہ ان کی آنکھیں اسرا اسرا شب لگی تھی امت پہ ان کی آنکھیں اے مومنوں تمہاری غربت ان کی آنکھیں جب آ گئی جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں جب آ گئی جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں تو چلو چلو پوچھا جی چل چل پوچھا جی روتے ہسا دیے چل چل پوچھا جی جب آ گئی جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں جب آ گئی جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں تو چلو چل پوچھا جی چل چل پوچھا جی روتے ہسا دیے پوچھا دیے ہوتے ہوتے سہتے گئے پورا مجمع ان میں گننے گننے
उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं और तख्ते शही पे यारो यारो अब्जा किसी ने मांगा हुस्नो हसीन का गढ़ صدقہ کسی نے مہنگا دستے عطا سے جب بھی ٹکڑا کسی نے مہنگا میرے کریم سے مثل قطرہ کسی نے مہنگا مہنگا میرے کریم سے مثل قطرہ کسی نے مہنگا تو دریا بہا دیئے ہیں آقا دریا بہا دیئے ہیں دردے بہا دیئے ہیں دریا بہا دیئے ہیں دردے بہا دیئے ہیں پڑھئے اُنے کی مہک نے دل کے چل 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 اور احمد رضا کی لکھی نعت رسول احمد رضا کی لکھی نعت رسول اکرم جب جب داغنے پڑھی ہے مبہوت تھے مجسم پھر اپنا قلم اٹھایا لکھا شرر یہ اس ملک سخن کشاشی تم کو مسلم ملک سخن کشاشی تم کو مسلم جسمت آ گئے ہو جسمت آ گئے ہو سکھے بٹھا دیئے محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا کلامی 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 ماشاءاللہ سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک کلام ہم شبیہ مولا علی مولا علی دیکھیں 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 بہت سارے شعرا کو دیکھا زمانہ مگر جو کلام کی مقبولیت سیدی سرکار گلزار ملت کی ہے سنے تو جاتے ہیں دنیا بھر میں سنے جاتے ہیں پورا پورا کلام لوگوں کو یاد ہو جاتا ہے عوام کو بھی یاد ہو جاتا ہے کلام کئی جگہ تو ایسا ہوا کہ شروع ہم نے کیا ختم عوام کرتی اللہ تعالی حضرت کے قلم میں سرکار اعلی حضرت کی روشنائی کا صدقہ سبحان اللہ اور ہے
حضرت کے کلام میں آپ جب غور فرمائیں گے تو اعلیٰ حضرت کے اشعار کی تشریح نظر آئے گی. سبحان مچل کے کہیں سبحان اللہ. محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا ایسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا بولو سرکار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے کون بھلا بھلا ہے کون بھلا بھلا ہے کون بھلا بھلا مد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے کون بھلا بھلا مد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا خدیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا. کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرہ کے مکین نے جبریل امین نے. کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرہ کے مکین نے جبریل امین نے بول سدرا والا چمن جہاں کے حال حال بول سدرا والا چمن جہاں کے حال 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 ہے نا رنگے اعلی حضرت رنگے اعلی حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرا کے مکین نے جبریل امین نے یہی بول سدرا والا چمن جہاں کے حال حال یہی بول سدرا والا چمن جہاں کے حال حال میں چھان ڈال حال پائے کا نہ پایا تجھے یک نہ یک بنایا تجھے یک نہ یک بنایا. کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرا کے مکین جبریل امین جبریل امین دیکھا نہ کوئی دیکھا نہ کوئی تو دیکھا نہ کوئی سید ابرار کے جیسا سرکار کے جیسا دیکھا نہ کوئی سید ابرار کے جیسا. صدیقوں کو فاروق ہوں عثمان غنی ہوں یا مولا علی ہوں صدیقوں کو فاروق ہوں عثمان غنی ہوں یا مولا علی ہوں صدق و عدل و کرم و حمت میں عثمان غنی ہوں یا مولا علی ہوں یا مولا علی ہوں یا مولا علی ہوں اے یار کا اے یار کا یار کا اولون اولون یار کا دنیا میں چار کے جیسا سرکار کے جیسا اے یار کا دنیا میں چار کے جیسا.
پڑھو سرکار کے جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا ہے. میرے امام فرماتے ہیں صدقو عدلو کرو ہمت میں چار سو شوہر ہیں ان چاروں کے. پھر آگے کیا فرماتے ہیں بہرے تسلیم علی میدان میں سر جھکے رہتے ہیں تلواروں کے سیدی گلزار ملت قبلہ مدظل نورانی سرکار اعلی حضرت کے رنگ میں رنگ کر آگے فرما رہے ہیں او مولا علی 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 سرکار کے جیسا وہ مولا علی شیر خدا فاتح خیبر داماد پیمبر لائے تو کوئی تر کرار کے جیسا ہے سرکار کے جیسا لائے تو کوئی تر کرار کے جیسا سرکار کے جیسا. اے چاند چرا چرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ حاصل کلام حاصل کلام حاصل کلام. اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے. مہراج بھائی شیر سنیں آپ. اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے. اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے. آیا کوئی آیا کوئی آیا کوئی کے خریدار کے جیسا ہے سرکار کے جیسا آیا کوئی ان کے خریدار کے جیسا ہے سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا. اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے. اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے. آیا کوئی کے خریدار کے جیسا.
پڑھو سرکار کے جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے آیا کوئی کے خریدار کے جیسا سرکار کے جیسا آیا کوئی کے خریدار سرکار کے جیسا اور پلتا ہے صدا صدا آپ کے ٹکڑوں پہ زمانہ حسنین کے نانا گلزار کے نانا پلتا ہے سدا آپ کے ٹکڑوں پہ زمانہ گلزار کے نانا حسنین کے نانا حسنین کے نانا دربار کہاں دربار کہاں بولو نو دربار کہاں آپ کے دربار کے جیسا سرکار کے جیسا دربار کہاں آپ کے دربار کے جیسا جو کھاتے ہیں جو کھاتے ہیں جو کھاتے ہیں زمین پر زمین پر چلتے ہیں جو کھاتے ہیں کھاتے ہیں جو زمین پر چلتے ہیں وہ سب تو سب تو سب تو سادات کے نانا کے نانا کا حضرت کے نانا کا کے نانا کا بہت سارے سادات کرام احمد آباد میں احمد آباد دوستی تو بہت پہلے سے ہے مگر ایک مگر ایک مگر ایک زبردست زبردست جو ہے وہ بغداد معلا کی بغدادی دوست اللہ سب کو سلامت اور بغداد مچل کے بولے مچل کے بولے پلتا ہے صدا آپ کے ٹکڑوں پہ زمانہ حسنین کے نانا دربار کہاں دربار کہاں آپ کے دربار کے جیسا سرکار کے جیسا دربار کہاں آپ کے دربار کے جیسا دربار کہاں آپ کے دربار کے جیسا بولو سرکار کے جیسا اور اس عرس کے موقع سما خوب بندھا آج دولہا ہے بناتا سبحان اللہ اس عرس کے موقع پہ سما خوب بندھا آج دولہا ہے بنا باج دولہا ہے بنا باج دولہا ہے بنا باج یہ نور یہ نور یہ نور یہ نور یہ نور چمک چمک ہے اس انوار کے جیسا سرکار کے جیسا یہ نور یا رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر
تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار تاج العالیہ۔ اس عرس کے موقع پہ سما خوب بندھا آج دولہا ہے بنا باج، یہ نور یہ نور یہ نور یہ نور یہ نور یہ نور یہ چمک چمک ہے اس انوار کے جیسا، سرکار کے جیسا یہ نور چمک چمک ہے اس انوار کے جیسا، سرکار کے جیسا گلزار کوئی اور ہسی ہسی ہو تو بتاؤ، کہیں ہو تو دکھاؤ، گلزار کوئی اور ہسی ہو تو بتاؤ، گلزار کوئی اور ہسی ہو تو بتاؤ، کہیں ہو تو دکھاؤ، کونین میں اس پہ کرے انبار کے جیسا، سرکار کے جیسا کونین میں اس پہ کرے انبار کے جیسا، بولو سرکار کے جیسا اے کون بھلا احمد مختار کے جیسا۔ آلے علی کی شان بڑی ذات بڑی ہے، آبات بڑی ہے، آلے علی کی شان بڑی ذات بڑی ہے، آبات بڑی ہے، لائے تو کوئی یدی گلزار کے جیسا، سرکار کے جیسا لائے تو کوئی یدی گلزار کے جیسا، سرکار کے جیسا لائے تو کوئی یدی گلزار سرکار کے جیسا، محبوب خوبیوں کے سردار کے جیسا، سرکار کے جیسا اے کون بھلا احمد مختار کے جیسا۔ محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا، محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا، ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا، سرکار کے جیسا۔ لب جب نام محمد کی صدا آتی ہے، کلامے لب جب نام
محمد کی صدا محمد کی صدا لب پہ جب نہ بے محمد کی صدا آتی ہے لب پہ جب نہ بے محمد کی صدا آتی ہے دربار ان کے دربار سے رحمت کی گھٹا آتی ہے ان کے دربار سے رحمت کی گھٹا آتی ہے پہ جب جا اور ہجر سرکار کے غم میں جو قضا آتی ہے ہجر سرکار ہجر سرکار ہجر سرکار ہجر سرکار ہجر سرکار کے غم میں جو قضا اس کفن کے لیے جنت سردار اس کفن کے لیے جنت سردار لب جب نہ اللہ سب کو سلامت رکھے سلامت رکھے بالخصوص یہ شعر میں احسان ثواب کے لیے محترم معراج بھائی کی والدہ پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کلام کی برکتیں انہیں عطا فرمائے جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی چادر تطہیر کا انہیں صدقہ عطا فرمائے ہجرے سرکار کے غم میں جو قضا آتی ہے ہجرے سرکار کے غم میں جو قضا آتی ہے اس کفن کے لیے جنت سردا آتی ہے اس کفن کے لیے جنت سردا آتی ہے لب جب نہ مر گیا عشق محمد جو بسا کر دل میں مر گیا عشق محمد جو بسا کر دل میں اس کی قبر میں اس کی مدینے سے ہوا آتی ہے قبر میں اس کی مدینے سے ہوا آتی ہے
چل کے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اب جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں جتنے بھی حضرات ہیں ان کے خاندان میں جو بھی امام کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوئے سبوں کے اصال ثواب کے لیے شعر پورا مجمع مچل کے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ. قبر میں بولے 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 نکیرے کے سونے تو اسے قبر میں بولے ہاں ہاں قبر میں بولے نکیرے کے سونے تو اسے قبر میں بولے نکیرے کے سونے رگ رگ سے اس کی رگ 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 اس کی رگ رگ سے ہمیں بوئے وفا اس کی رگ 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 سے ہمیں بوئے وفا اس کی رگ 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 سے ہمیں بوئے وفا اور ان کا بیمار ہوں مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ ان کا بیمار ان کا بیمار میں تو ان کا بیمار ان کا بیمار ان کا بیمار ہوں چھیڑو نہ طبیبوں مجھ کو جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضل کرے خدا جس کو ہے درد کا مزہ نازِ دوا اٹھائے کیوں ان کا بیمار ان کا بیمار کو چھوڑو نہ طبیبوں مجھ کو ان کا بیمار چھیڑو ہر روز روز میری ہر روز مدینے سے طواف ہر روز مدینے سے طواف میری ہر روز لب پہ جب نا محمد کی صدا آتی ہے بھینی خوشبو بھینی خوشبو بھینی خوشبو بھینی خوشبو بھینی بھینی خوشبو بھینی بھینی خوشبو بھینی خوشبو سے مہم جاتی ہے گلی گا گلزار بھینی خوشبو سے مہم جاتی ہے گلی گا گلزار روزے سے ان کے روزے سے لے پٹ کر جو سبا آتی ہے ان کے روزے سے لے پٹ کر جو سبا آتی ہے لب پہ جب نام محمد
امیدیں کیسے آتی ہیں ان کے دربار سے رحمت کی کھٹا کلام نورانی لکھا ہوا شان غوث اعظم منقبت کے سنگشان درود شریف پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا دوسرے علم کے تیر کیا
یہ علم کی تیر ہیں یا غوث سرمد دے کیا یہ علم کی تیر ہیں یا غوث سرمد دے تیرے ہی ہاتھ لاج گیا پیر دستگیر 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 ہم تجھ سے دستگیر ہیں یا المدد تجھ سے دستگیر ہیں یا غوث صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو ہم پادری فقیر ہیں یا غوث المدد صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو پادری فقیر ہیں یا غوث المدد پادری فقیر ہیں یا غوث دل کی سنائے اخت دل کی زبان میں دل کی سنائے اخت دل کی زبان میں دل کی سنائے اخت دل کی زبان میں کہتے یہ بہتنیر ہے یا غوث المدد کہتے یہ بہتنیر ہے یا غوث المدد قادری کر قادری رکھے قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے صدقہ رسول پاک
کا جھولی میں ڈال دو صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو قادری فقیر ہے یا کلام اسلامی سرکار گزارے ملت اس قدر پیارا ہے روزہ وہ سے عظیم آپ کا اس قدر پیارا ہے روزہ وہ سے عظیم آپ کا اس قدر پیارا ہے روزہ غوث اعظم آپ کا کس قدر پیارا ہے روزہ غوث اعظم آپ کا دیکھ کر کہتا ہے شیدا دیکھ کر کہتا ہے شیدا غوث اعظم آپ کا دیکھ کر کہتا ہے شیدا غوث اعظم آپ کا دیکھ کر کہتا ہے شیدا غوث اعظم آپ کا کیا کہتا ہے اس قدر پیارا ہے روزہ غوث اعظم آپ کا کس قدر پیارا ہے روزہ ہو رہی ہے بارش رحمت یا کعبہ صبح و شام ہو رہی ہے بارش رحمت یا کعبہ صبح و شام بٹ رہا ہے خوب صدقہ بٹ رہا ہے خوب صدقہ غوث اعظم آپ کا رہا ہے خوب صدقہ غوث اعظم آپ کا اٹ رہا ہے خوب صدقہ غوث اعظم آپ کا اٹ رہا ہے خوب صدقہ غوث اعظم آپ کا اٹ رہا ہے خوب صدقہ غوث اعظم آپ کا بالکل حاصل کلام شیر کلام شیر کلام شیر اور سیدی سرکار گزارے ملت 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 نورانی حرم غوث اعظم میں تشریف فرما تھے جب اوپر نظر یہ سارے ماشاءاللہ موجود
آسمان کا چاند چاند جس سے نور کی خیرات لے لے کیا مصرع کیا شعر حاصل کلام شعر ہے سماعت فرما لیں خدا کی قسم یہ کلام بھی پوری دنیا میں پڑھا دنیا میں پڑھا دیا فرشتے بھی سن رہے ہیں نا سبحان اللہ بچل کے بولیں بچل کے بولیں سبحان آسمان کا چاند جس سے نور کی خیرات لے آسمان کا چاند جس سے نور کی خیرات لے آسمان کا چاند جس سے نور کی خیرات لے اس قدر روشن ہے ذرہ اس قدر روشن ہے ذرہ غوثِ اعظم صاحب کا پر اس قدر روشن ہے ذرہ غوثِ اعظم صاحب کا پر آسمان کا چاند جس سے نور کی خیرات لے آسمان کا چاند جس سے نور کی خیرات لے کس قدر روشن ہے ذرہ کس قدر روشن ہے ذرہ غوثِ اعظم آپ کا اس قدر روشن ہے ذرہ غوثِ اعظم آپ کا اچھا پہلا مصرع جب پڑھا جاتا ہے آسمان کا چاند جس سے نور کی خیرات لے تو آپ کا ذہن کہاں جاتا ہے آسمان کا چاند نور کی خیرات تو ذہن کہاں جاتا ہے غوث پاک کی بارگاہ میں بات غوث پاک کی نہیں غوث پاک کے ارد گرد جو ذرات ہیں نا ان کا یہ کمال ہے سبحان اللہ آسمان کا چاند جس سے نور کی خیرات لے کس قدر روشن ہے ذرہ اس قدر روشن ہے ذرہ غوثِ اعظم آپ کا اس قدر روشن ہے ذرہ غوثِ اعظم آپ کا اس قدر روشن ہے ذرہ غوثِ اعظم آپ کا دہر کے ساتوں سمندر پر ہے بھاری آج بھی دہر کے ساتوں سمندر پر ہے بھاری آج بھی دہر کے ساتوں سمندر پر ہے بھاری آج بھی بس ایک قطرہ غوثِ اعظم آپ کا دل یقین بس ایک قطرہ غوثِ اعظم آپ کا دل یقین بس ایک قطرہ غوثِ اعظم آپ کا اس قدر پیارا ہے روزہ اور اولیاء سر خم کیے آتے ہیں اس دربار میں یہ تو سرکار گزارے ملت سے ملت ذلہ نورانی وہاں تشریف فرما تھے
تو کیا فرمایا فرمایا اولیاء سلخم کیے آتے ہیں اس دربار میں سبحان اللہ اولیاء اولیاء سرخم کیے آتے ہیں اس دربار میں آپ بھی تصور میں سہنے غوث اعظم میں موجود ہو جائیں اور غوث اعظم کا جو روضہ ہے وہ اپنی نگاہوں میں سمائیں اور پھر یہ شعر سماعت فرمائیں اولیاء سرخم کیے آتے ہیں اس دربار میں واہ واہ ایسا ہے رتبہ ایسا ہے رتبہ آپ کا ایسا ہے رتبہ آپ کا ایسا ہے رتبہ غوث اعظم آپ کا پورے سفر میں سیدی سرکار گلزار ملت علامہ تذکرہ اللہ نورانی نے اپنے جوتے شریف کو نہیں پہنا پورے سفر یعنی ہوٹل سے جب آپ باہر ہوتے تو ہوٹل ہی میں اتار کر پھر باہر نکلے چاہے جہاں بھی گئے حضرت نے چپل لیا جوتا نہیں پہنا لیکن اس دربار میں کچھ ایسوں کو بھی دیکھا دیکھیں جب حضرت تشریف لائے تو باری باہر سے تشریف لائے اور امامہ شریف حضرت نے نہیں پہنا ہے تو میری غیرت نے گوارا نہیں کیا کہ میں امامہ شریف پہن کر بیٹھوں میں نے اتار دیا ادباً لیکن وہاں پر ایسوں کو بھی دیکھا جو اتنے بڑے بڑے کلاہ پہن کر بارگاہ غوث میں حاضری دے رہے تھے ایسے اونچے اونچے سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک
اولیاء سرہم کیے آتے ہیں اس دربار میں واہ واہ ایسا ہے رتبہ واہ واہ ایسا ہے رتبہ حسین اعظم باپ کا واہ واہ ایسا ہے رتبہ حسین اعظم باپ کا واہ واہ ایسا ہے رتبہ حسین اعظم باپ کا والدہ ہے آپ کی خاتون جنت سیدی جو لفظ سیدی ہے اخیر میں وہ کہاں جا کے مل رہا ہے اگلے مصرعے میں سماعت کیجیے والدہ ہے آپ کی خاتون جنت والدہ ہے آپ کی خاتون جنت سیدی فاتح ہے خیبر ہے بابا فاتح ہے خیبر ہے بابا حسین اعظم آپ کا فاتح ہے خیبر ہے بابا حسین اعظم آپ کا فاتح خیبر ہے بابا حسین اعظم آپ کا والدہ ہے آپ کی خاتون جنت سیدی فاتح خیبر ہے بابا فاتح خیبر ہے بابا حسین اعظم آپ کا فاتح خیبر ہے بابا حسین اعظم آپ کا مقطع محبتوں کے ساتھ سماعت فرمولے لے رہی ہے الفت گلزار اب انگڑائیاں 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 کاش اب دیکھیں گے جلوہ کاش اب دیکھیں گے جلوہ حسین اعظم آپ کا کاش دیکھیں گے جلوہ حسین اعظم آپ کا کاش دیکھیں گے جلوہ آپ کا کاش لے رہی ہے الفت گلزار اب انگڑائیاں کاش کاش دیکھیں گے جلوہ کاش اب دیکھیں گے جلوہ حسین اعظم آپ کا کاش دیکھیں گے جلوہ حسین اعظم آپ کا زمین و تمہارے لیے مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ زمین و سماں مکین و مکان چنین و چنا بنے دو جہاں
زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنان تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہمائے یہاں تمہارے لیے انہیں بھی وہاں تمہارے لیے فرشتے خاتم رسول حشول امام امام غلام کلام وجود و عجود و حدوس و حدوس چاہ میں آیا تمہارے لیے یہ فیض دیے وجود کی نام لیے زمانہ جیے جہانے لیے تمہارے لیے اکرمی ہم تمہارے لیے تمہارے لیے تمہارے لیے تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہو گئے خواہ کپیرے لیا اے دل کو اثر کیا تمہارے لیے
مظهر نور خدا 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 سرکار تاج الاولیاء مظهر نور خدا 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 مظهر نور خدا مظهر نور خدا سرکار تاج الاولیاء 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 جلوه شمس سلطانتا سرکار تاج الاولیاء جلوه شمس سلطانتا سرکار تاج الاولیاء مظهر نور خدا عشر عشر پھولے پھلے یہ مسلک احمد رضا عشر عشر پھولے پھلے یہ مسلک احمد رضا عشر عشر پھولے پھلے یہ مسلک احمد رضا یہی دل کی دعا سرکار تاج الاولیاء یہی دل کی دعا
ہر طرف طرف ہر طرف ہے جو زہر کر یہ ہر طرف پھیلی ہے جو گلزار کر یہ ہر طرف پھیلی ہے جو گلزار کر یہ آپ ہی ہے عطا سرکار درج اولیاء آپ ہی ہے عطا سرکار درج اولیاء آپ ہی ہے عطا سرکار درج اولیاء مظہر نور خدا سرکار تاج اولیاء یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک یا نبی سلام سلام عليك صلوات الله عليك نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا علىك قدرا يا إمام أنبيائي طلع البدر علينا من ثنية البدر وجب الشكر علينا ما دعا من الله داعي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مكتب بجر شاشاني مت چمك دلات نورانی کل زلف تیک مستانی مخمور حکیر حمد بھری اس صورت نون جانا جانا چک جان جانا سچ آکھا جے ربت میں شانا شانا شان تو شان سب بڑیا سبحان اللہ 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 ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے میرے علی کتے تیری سنا گستاخ اکی کتے جا لڑیا یا نبی سلام سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم وإلى حكم الموحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالك ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا يصلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم صل على سيدنا صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله تبارك وتعالى مقدس بابركة وحدي بالخصوص سیدنا سرکار غوث الثقلین قطب الدارین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدس میں قبول فرمائے سلطان النطاء رسول ہم سب کے سردار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مکرم میں قبول فرمائے مشائخ باسا شریف مشائخ مسولی شریف مشائخ احمد آباد شریف رضوان اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس وائد عبادت پیش خدمت شرف قبولیت عطا فرمائے سیدنا سرکار تاج العلیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وحید عبادت پیش خدمت قبول فرمائے شہر ناگپور میں تمامی اولیاء کامل مسلمین صوفی اعظم عارف بلا فنا فی رسول رضوان اللہ تعالی اجمعین آرام فرما کی مقدس بابرکت عظمت بافیض اور واحد عبادت کی پیش خدمت شرف قبولیت عطا فرمائے بالخصوص مولا تبارک و تعالی مشائخ بریلی شریف رضوان اللہ تعالی اجمعین کی مقدس واحد عبادت کی پیش خدمت شرف قبولیت عطا فرمائے اے اللہ تو اپنی رحیمی کریمی صفات خانی کی برکتوں کے صدقے فعل نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم کے مولا تبارک و تعالی پڑھنے کے صدقے میں مولا تبارک و تعالیٰ اس نششت میں محفل پاک میں جن جن لوگوں کی شرکت ہے مولا سبھی کی عمروں میں برکت عطا فرما یا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحیمی کریمی سے یہ درمیانی شب شادی خانہ آبادی کی تقریب سعید کے پربھار موقع پر مولا تبارک و تعالیٰ محترم علی جناب عبد الرزاق بھائی اسماعیلی صاحب نے انعقاد کی ہے مولا تبارک و تعالیٰ اپنی رحیمی کریمی سے آنے والی بہو بیٹی کے انداز میں مولا تبارک و تعالیٰ اپنی رحیمی کریمی سے طرفین کے دلوں میں الفت و محبت عطا فرما یا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحیمی کریمی سے کل عقد مسنون کے پربہار موقع پر مولا تبارک و تعالیٰ دونوں کے دلوں میں الفت و محبت کو قائم فرما دے رب تبارک و تعالیٰ ان تینوں خانوادوں میں ہمیشہ ہمیش کے لیے پیار محبت قائم و دائم فرما یا اللہ تبارک و تعالیٰ حاسدین کے حسد شیاطین کے شر دشمنوں کی دشمنی سے محفوظ فرما اے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحیمی کریمی سے جملہ ان کے برادران کی عمر میں صحت میں تندرستی میں کمائیوں میں کاروبار میں رزق میں روزیوں میں برکت عطا فرما اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو اپنی رحیمی کریمی سے محترم علی جناب حاجی صاحب مرحوم و مغفور کی مغفرت فرما دے قبر پر رحمت و نور کی بارش عطا فرما دے اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو اپنی رحیمی کریمی سے جن لوگوں نے دعا کے سلسلے میں کہا ہے پروردگار عالم نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقۂ طفیل سبھی کی دعاؤں کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما جو ہاسپٹلائز ہیں مولا تبارک و تعالیٰ سبھی کو شفائے کلی عطا فرما دے محترم علی جناب عامر بھائی اسماعیلی کے بہن ہم ہاسپٹلائز ہیں ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرما دے رب تبارک و تعالیٰ محترم علی جناب تنویر بھائی اسماعیلی کے مولا تبارک و تعالیٰ برادر طریقت کے والدہ محترمہ ہاسپٹل میں ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرما دے محترم علی جناب سید بھائی کو مکمل شفائے کامل عاجل عطا فرما دے محترم علی جناب صابر بھائی کہ مولا تبارک و تعالیٰ ہم شیرہ ہاسپٹلائز ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرما اور جن جن لوگوں کی جو بھی طبیعت علیل ہیں بچے اور بچیوں والدین کے اور خانوادے میں مولا سبھی کو شفائے کامل عاجل عطا فرما یا اللہ سبھی کو صحت و تندرستی تمنائی عطا فرما جو بے اولاد ان کو اولاد صالح عطا فرما جو بے روزگار ان کو حلال رزق کا انتظام عطا فرما جن کی روزیاں ان کی روزی میں برکت عطا فرما حضور سیدنا سرکار تاج الاولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ کے فیضان کرم کی ہم سبھی کے خالی دامنوں میں بھی عطا فرما اے اللہ تو اپنا فضل فرما کرم فرما رحم فرما سبھی کو مذہب اہل سنت مسلک اعلیٰ حضرت پر استقامت عطا فرما قال اللہ تبارک و تعالیٰ في شان الحبيب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين